बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का इखलाक बोलता है और किसी की जुबान। एक हद के बाद इंसान सब कुछ छोड़ देता है। रूठना, मनाना, शिकायत करना, गिले शिकवे, और फिर दिल ऐसे हो जाता है कि कोई बात करे तो भी ठीक, ना करे तो भी ठीक। दुआ कभी रद्द नहीं होती, बल्कि वो अल्लाह के यहाँ ज़ख़ीरा रहती है और बहुत बेहतरीन वक्त पर कबूल होती है। सर उठाकर रब से ना मिलने वाली चीज़ों का तकाजा करने से पहले सर झुकाकर रब से मिलने वाली नेमतों का शुक्र तो अदा कर लें। किसी की खिदमत में पेश किए जाने वाले तोहफों में सबसे बेहतरीन तोहफा एहतराम है। छोड़ने वाले छोड़ ही जाते हैं, चाहे मकाम कोई भी हो। निभाने वाले निभाते हैं, हालात जैसे भी हों। कपड़े इंसान के बदन को ढांपते हैं और गुफ्तगू इंसान की शख्सियत को। हमेशा यही सोचकर जियो कि मेरे रब ने मुझे बहुत कुछ दिया है। अगर वो मुझे मेरे अमाल के बराबर देता तो मेरे पास आज कुछ भी ना होता। दुख, दर्द, तकलीफ अगर अल्लाह की नाराजगी होती तो ये नबियों को ना मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। जब हम अपने अंदर से दर्द को खत्म नहीं कर पाते तो वही दर्द हमें अंदर से खत्म कर देता है। इस दुनिया में कागज के नोट मेहनत के बगैर नहीं मिलते, तो जन्नत की नेमतें भी इतनी सस्ती नहीं कि मेहनत के बगैर झोली में डाल दी जाएं। भरोसा तो अपनी सांस पर भी नहीं किया जा सकता और हम इंसानों पर कर बैठे हैं। नेकियां करते जाओ और दरिया में डालते जाओ। जब कभी जिंदगी में तूफान आया तो यही नेकियां कश्ती बन जाएंगी। आज का इंसान अपने दुख से नहीं, दूसरों के सुख से दुखी होता है। खूनी रिश्ते तोड़कर इंसान जवानी तो गुजार सकता है, मगर बुढ़ापा नहीं। लोग प्यार के लिए होते हैं और चीजें इस्तेमाल के लिए। बात तब बिगड़ती है जब चीजों से प्यार किया जाए और लोगों को इस्तेमाल किया जाए। यह भी एक सच्चे इंसान को खुदा तभी याद आता है जब वो दर्द का मारा हो, गर्ज का मारा हो या फिर मर्ज का मारा हो। अगर दौलत कमाना ही जिंदगी की हकीकी कामयाबी का असल मकसद होता तो कारून को कामयाब तरीन इंसान माना जाता। अगर आपके साथ नाइंसाफी और ज्यादती की हद हो जाए तो सिर्फ इतना सोचकर खामोश हो जाना कि जो जात ऊपर बैठी है वो बहुत बेनियाज है। मोहब्बत के कमरे की एक खिड़की खुशफहमी के जजीरे की तरफ खुलती है और वही मंजर सबको हकीकत लगता है। समझदार लोग बहस नहीं करते क्योंकि वो जानते हैं कि सिवाय आपस में रंज पैदा होने के इससे मफीद नतीजा बरामद नहीं हुआ करता। गुफ्तगू से समझबूझ में इजाफा होता है, लेकिन तन्हाई वो मदरसा है जहां अजीम जहन बनते हैं।
آج کل لوگوں کو راس بھی چکرباز لوگ ہی آتے ہیں، مخلص وفاداروں کو تو ذہنی مریض اور خاندانی پاگل ہونے کے لقب سے نواز دیا جاتا ہے۔ اے انسان، ہر راز کسی نہ کسی دن ظاہر ہو کر رہتا ہے، اس لیے بدی کا بیج نہ بو، کیونکہ وہ ضرور اگے گی۔ میری عمر کا حاصل ان 3 باتوں کے سوا کچھ نہیں، خام تھا، پختہ ہوا اور جل گیا۔ وقت، دوست اور رشتے، یہ وہ چیزیں ہیں جو مفت میں ملتی ہیں، مگر ان کی قیمت کا تب پتہ چلتا ہے جب یہ کہیں کھو جاتے ہیں۔ بعض لوگوں کے مرنے سے بہت سے لوگ مر جاتے ہیں، اور بعض لوگوں کے مرنے سے بہت سے لوگ جینے لگتے ہیں۔ یہ اپنے اپنے کردار کا نتیجہ ہے۔ زندگی بہت عجیب ہے۔ ہم کسی بھی چیز کے بغیر آتے ہیں، پھر ہم ہر چیز کے لیے لڑتے ہیں، پھر ہم ہر چیز چھوڑ کر بغیر کسی چیز کے رخصت ہو جاتے ہیں۔ ہم نہیں جانتے، یہ نہیں جانتے، بے خبر در خبر، بے خبر زندگی ہے، کہیں سینکڑوں ایکڑوں کا محل اور کہیں ایک کمرے کا گھر زندگی۔ اصولوں کے لیے جنگ کرنا بہت آسان ہے، اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ آندھیوں نے توڑ دی ہیں درختوں کی ٹہنیاں، کیسے کٹے گی رات، پرندے اداس ہیں۔ لوگوں کو آپ میں تبدیلی نظر آ جائے گی، لیکن اپنا وہ رویہ نظر نہیں آئے گا جو اس تبدیلی کی وجہ بنا۔ اللہ اپنے بندے کو آزمائش میں ڈالنے سے پہلے آزمائش میں سے نکلنے کا وسیلہ بناتا ہے۔ گر دشمن سے ایک بار تو دوست سے 1000 بار ڈرنا چاہیے، کیونکہ دوست اگر دشمن ہو جائے تو آزار پہنچانے کے لیے اسے 1000 طریقے معلوم ہیں۔ ہماری نیت کی پیمائش اس وقت ہوتی ہے جب ہم کسی ایسے شخص کے ساتھ بھلائی کریں جو ہم کو کچھ بھی نہیں دے سکتا۔ شعور کا پہلا درجہ خاموش رہنے کی عادت، دوسرا درجہ بدتمیزی کا جواب نہ دینا، اور تیسرا درجہ بد اخلاقی کا جواب اخلاق سے دینا ہے۔ ہم اتنے بھی نہیں بدلے کہ بھول جائیں اپنوں کو، مگر جب کوئی منتظر ہی نہ ہو تو رابطے اچھے نہیں لگتے۔ ہم جس احسان فراموش معاشرے کا حصہ ہیں، وہاں سونے کی پلیٹ میں بھی کچھ دیا جائے تو چمچہ نہ ہونے کا شکوہ بہرحال رہتا ہے۔ وہ غم جس کے ملنے سے تمہارا رجحان اللہ کی طرف ہو جائے، وہ اس خوشی سے بہتر ہے جس کی وجہ سے تم خالق کو بھول جاتے ہو۔ زندگی تو سپنا ہے، کون جناب اپنا ہے؟ کیا کسی کو دکھ دینا، کیا کسی سے تنگ ہونا؟
رشتوں میں موڑ ضرور آنا چاہیے، پتہ تو چلے کون آپ کے ساتھ مڑ رہا ہے اور کون اپنی راہ لیتا ہے۔ ضرورت کی چیز جب ضرورت سے زیادہ ملے تو وہ بھی غیر ضروری ہو جاتی ہے۔ رشتوں کو ایسی خوبی سے نبھاؤ جیسے شہد کی مکھی پھولوں سے رس بھی لے لیتی ہے اور ان کا نقصان بھی نہیں ہونے دیتی۔ یہ تو فطرت ہے انسان کی، بارش ختم ہونے پر چھتری بوجھ لگتی ہے۔ انسان جب کچھ برا کرتا ہے تو آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف دیکھ لیتا ہے، بس اوپر نہیں دیکھتا۔ خوبصورتی کی تلاش میں ہم چاہے پوری دنیا کا چکر لگا دیں، مگر وہ ہمارے اندر نہیں تو کہیں نہیں ملے گی۔